جی ناظرین، اس وقت میں یہاں پہ موجود ہوں بیس کالونی موڑ پہ۔ یہاں پہ سیکورٹی اہلکار کھڑے ہوئے ہیں، ہر گاڑی کی چیکنگ کر کے پھر جانے دے رہے ہیں۔ یہ قید آباد جانے والا روڈ ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کتنا ٹریفک جام ہے یہاں پہ۔ یہ بیس کالونی موڑ ہے یوسف گوٹ، یہاں پہ سارا اتنا ٹریفک جام ہے۔ سیکورٹی اہلکار سامنے کھڑے ہوئے ہیں چوک پہ بیس کالونی موڑ پہ۔ یہ اس وقت میں یہاں پہ موجود ہوں، ہر گاڑی کی چیکنگ کی جاتی ہے اور